وبركاته. میرا نام شیخ سہلا ہے. My name is شہدہ بشرا جبیر. ہم پانچویں جماعت کے طالب علم ہیں. We are studying in grade 5. آج میں آپ کو وہ پھل بتاؤں گی جن کا تذکرہ قرآن میں موجود ہے. قرآن مجید میں کل چھ پھلوں کے نام ہیں اور وہ یہ ہے. پہلا انگور, فرسٹ گریپس. دوسرا کیلا, سیکنڈ بنانا. تیسرا زیتون, تھرڈ آئلی. چوتھا انجیر, فورتھ فگ. پانچواں کھجور, ففتھ ڈیٹ. چھٹواں انار, سکسٹھ پروموگرینیٹ. اللہ تعالیٰ نے انگور کے بارے میں قرآن مجید میں آیت کچھ آیتیں فرمائی ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وحدائق وعنابا. سورہ نبا آیت نمبر 32. گارڈنز اینڈ ونز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب. سورة كهف آية نمبر 32. And put forward to them the example of two men, and to one of them we had given two gardens of grapes. اللہ تعالیٰ نے کیلے کے بارے میں قرآن مجید میں آیت فرمائی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وطلح منضود. سورہ واقعہ آیت نمبر 19. And among تہل بنانا تری ویچ فروٹ پوائنٹ ابو اندر. اللہ تعالیٰ نے زیتون کے بارے میں قرآن مجید میں آیت فرمائی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. سورة نور آیت نمبر 35. Let from a blessed tree and the olive nor of the west.